السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آیت 109 سے تفسیر۔ یوم جس دن یجمع اللہ جمع کرے گا اللہ الرسول رسولوں کو، جس دن اللہ رسولوں کو جمع کرے گا، کون سے؟ اول سے آخر تک تمام رسولوں کو۔ الرسول سے مراد سارے کے سارے رسول۔ فیقول تو کہے گا، پوچھے گا، ماذا اجبتم، کیا جواب دیے گئے تھے تم، یعنی لوگوں نے تمہیں جن کی طرف تم مبعوث کیے گئے، بھیجے گئے، انہوں نے تمہاری بات کا کیا جواب دیا؟ قالوا وہ کہیں گے، لا علم لنا، نہیں علم ہمارے لیے، ہمیں علم نہیں، انکا بے شک تو، انت تو ہی، علام الغیوب، خوب جاننے والا ہے غیبوں کا۔ وہ دن اتنا سخت دن ہوگا کہ اس دن عام لوگ تو کیا، پیغمبر جو اللہ کے مقرب بندے ہیں وہ بھی ڈرے ہوئے ہوں گے۔ اسی لیے جب ان سے پوچھا جائے گا کہ یہ بتاؤ کہ جن لوگوں کی طرف تم بھیجے گئے تھے ان کا ریئیکشن کیا تھا، جواب کیا تھا، تو وہ جواب میں کیا بولیں گے؟ ہم نہیں جانتے۔ یعنی اتنا رعب ہوگا، اتنی ہیبت ہوگی، اتنا خوف ہوگا کہ انہیں یاد ہی نہیں ہوگا۔ ایک اور وجہ یہ بھی بیان کی جاتی ہے ان کے اس قول کی کہ لا علم لنا، کہ یہ ادب اور احترام کی وجہ سے بھی ہوگا۔ جیسے فرشتوں نے کیا کہا تھا، لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، اور یہاں کیا کہتے ہیں، لا علم لنا انک انت علام الغیوب، کیوں؟ ہمیں نہیں پتا، آپ کو پتا ہے، آپ سب کچھ جانتے ہیں، اس لیے کہ پیغمبر تو صرف لوگوں کے ظاہر کا حال جانتے ہیں نا، دل کا حال تو نہیں جانتے، لوگوں کی منافقت تو انہیں نہیں پتا ہوتی۔ اب اگر کوئی پیغمبر یہ بتائے کہ اتنے لوگوں نے مانا تھا اور اتنوں نے نہیں مانا تھا، تو وہ کس بنیاد پر بتائیں گے؟ ظاہر پر۔ لوگوں کے دلوں کا حال تو پیغمبر کو نہیں پتا۔ تو ایسا علم جو مکمل نہ ہو، جو جواب پورا نہ آتا ہو، تو اس موقع پر کیا کرنا چاہیے؟ لا علم لنا۔ ایک اور وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، پیغمبروں کے دنیا سے جانے کے بعد ان کی قوموں نے کیا کیا، پیغمبر اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ اس کے لیے وہ واضح حدیث آتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن حوض کوثر پر ہوں گے، اور لوگ آپ کے پاس پیاسے آئیں گے، آپ کی امت کے لوگ، اور آپ ان کو اپنے ہاتھ سے آب کوثر پلائیں گے، اور اس کے بعد پھر کوئی پیاسا نہ رہے گا۔ تو کچھ لوگ جو بظاہر علامتوں سے آپ کی طرف بڑھ رہے ہوں گے، ان کے اور آپ کے درمیان دیوار حائل کر دی جائے گی۔ آپ کہیں گے کہ یہ میرے ساتھی ہیں، یہ میری امت کے لوگ ہیں، تو کیا کہا جائے گا اس وقت؟ آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے دین میں کون کون سی نئی باتیں نکال لی تھی، کیسی کیسی بدعات کو رواج دیا تھا۔ آپ کو نہیں پتا آپ کے بعد کیا ہوا تھا، یہ آپ میں سے نہیں ہے، یہ آپ کی امت میں سے نہیں ہے، کیونکہ آپ نے صاف طور پہ فرمایا تھا نا کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے اس دین میں نئی بات نکالی جو اس میں سے ہے نہیں، تو وہ مردود ہے، ریجیکٹڈ ہے۔ تو وہ شخص وہاں کیا ہوگا، ریجیکٹ ہو جائے گا، آپ کے پاس نہیں آنے دیا جائے گا جس نے دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کی ہوں گی۔ اور پھر سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ادب اور احترام کی وجہ سے بھی وہ کہیں گے لا علم لنا۔ یہ کس طرح کا ادب ہے؟ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی مجلس میں اگر کوئی بڑا صاحب علم بیٹھا ہو، یا ایک مجلس میں مختلف درجوں کے لوگ بیٹھے ہوں، اور کوئی سوال پوچھا جائے تو جواب کس کو دینا چاہیے؟ جو زیادہ علم والا ہو اس کو جواب دینا چاہیے، یا اس کے لیے خاموش ہو جانا چاہیے کہ ہم خاموش رہیں وہ بولے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ زیادہ جانتا ہے۔ عام طور پر کیا ہوتا ہے، جہاں کہیں کوئسچن آنسرز کے سیشنز ہوتے ہیں، سوال اسکالر سے کیا جاتا ہے، اور جواب کون دینے لگتا ہے؟ لسنرز،
آپس میں ایک دوسرے کو جواب دینے لگ جاتے ہیں فوراً فوراً. کوئی اگر پوچھے کہ اس چیز کا کیا حکم ہے, جس سے سوال پوچھا گیا ہے وہ تو خاموش بیٹھا ہوگا اور فوراً بن بناہٹ شروع ہو جائے گی. اتنا بھی نہیں پتا اس کو, اس کا تو یہ جواب ہے اور اس کا تو یہ حکم ہے اور یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے, اور پھر یہ بھی نہیں سنیں گے کہ اس نے کیا کہا جس سے پوچھا گیا. تو یہ علم کی مجلس کے ادب کے خلاف ہے. دیکھیے, علم کا ایک احترام ہے. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا تھا. قلم ایک معزز چیز ہے, اور جو صاحب قلم ہوتے ہیں, لکھنے والے ہوتے ہیں, تو لکھنا پڑھنا جو ہے یہ اس دنیا کا سب سے معزز ترین کام ہے. اور اگر کوئی قلم کا احترام نہیں کرتا, کاغذ کا احترام نہیں کرتا, کتاب کا احترام نہیں کرتا, استاد کا احترام نہیں کرتا, علم کی مجلس کا احترام نہیں کرتا, تو وہ شخص ناسمجھ ہے. یہ اس کی ناسمجھی کی دلیل. تو یہاں پر وہ کیوں جواب نہیں دے رہے؟ فرشتوں کا بھی آپ نے یہی طرز عمل دیکھا, پیغمبروں کا بھی آپ نے یہی طرز عمل دیکھا, حالانکہ پیغمبر خود کتنے بڑے مرتبے پر ہیں, لیکن اتنے بڑے مرتبے پر ہونے کے باوجود بھی وہ کیا کہتے ہیں؟ لا علم لنا انک انت علام الغیوب, ہمیں تو نہیں پتا, آپ سب سے زیادہ جانتے ہیں, آپ کو خود ہی معلوم ہے, ہمیں معلوم نہیں. حالانکہ کچھ تو انہیں معلوم ہی تھا یا نہیں, کچھ تو معلوم ہی تھا, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے خاموشی اختیار کی. ایک تو ہیبت کا دن, حشر کا دن, اور دوسرے چونکہ مکمل علم نہیں, تو جب تک مکمل علم نہ ہو کسی چیز کا تو زبان نہیں کھولنی چاہیے. یقینی علم نہ ہو تو فوراً فتوے نہیں دینے چاہیے, کیونکہ بعض لوگ ادھر ادھر سے چند باتیں پڑھ لیتے ہیں, پھر ہر معاملے میں اپنی رائے دینا شروع کر دیتے ہیں. یہ بھی خطرناک طریقہ ہے. اور جہاں تک قیامت کے دن کے سوال جواب کا تعلق ہے, تو سورۃ الاعراف آیت 6 میں آتا ہے, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم ضرور پوچھیں گے, یعنی یہ سوال جواب تو ضرور ہوگا. کن سے؟ ان لوگوں سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے, اور ہم رسولوں سے بھی ضرور پوچھیں گے. وہ یوم الحساب ہے نا, اس لیے سب سے سوال ہوں گے. سورۃ الحجر آیت 92 اور 93 میں آتا ہے, فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ اما کانو یعملون, بس قسم ہے تیرے رب کی, ہم ان سب سے ضرور پوچھیں گے, سب سے ضرور سوال کریں گے. کس چیز کے بارے میں؟ اما کانو یعملون, یہ دنیا میں کیا کرتے رہے, ان کے اعمال کا حساب ہوگا. اب یہاں پر رسولوں سے پوچھا گیا کہ تمہیں کیا جواب ملا, لوگوں سے نہیں پوچھا گیا. کیوں؟ ایک تو پیغمبر گواہ ہیں, دوسری بات یہ ہے کہ یہ قوموں سے اللہ کی ناراضگی کی علامت بھی. جیسے زندہ درگور کی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ اس کو زندہ کیوں دفن کیا گیا, کرنے والے سے نہیں پوچھا جائے گا. یعنی اللہ تعالی اتنا ناراض ہوگا کچھ لوگوں سے کہ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا. پیچھے آپ پڑھ چکے نا, قرآن پاک میں ہی آتا ہے, لا یکلمہم اللہ ولا یزکیہم, اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا, ان کو پاک نہیں کرے گا. اور کون کون ایسے لوگ ہیں؟ حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے, احسان کر کے جتانے والا. لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والاذى, احسان جتانا اور اذیت دینا, اور جھوٹی قسم کھا کے مال بیچنے والا اور اپنا آزار لٹکانے والا. تو بہرحال, کیونکہ اللہ تعالیٰ ان قوموں پر غضبناک ہوگا تو ان سے بات نہیں کرے گا, تو ان کے رسولوں سے پوچھے گا کہ ان کو کیا جواب ملا تھا, انہوں نے کیا کہا تھا, تمہاری بات مانی تھی یا نہیں مانی تھی. اور اس موقع پر تمام انسان موجود ہوں گے, پیغمبروں کے ساتھ ان کی امتیں بھی ہوں گی جب یہ سوال جواب ہوگا. اب یہ نہیں پتہ چلتا کہ یہ یوم القیامت کے پہلے حصے میں ہوگا, درمیانی میں ہوگا, آخر میں ہوگا. یہاں صرف کیا کہا گا؟ یوم, جس دن. تفصیل نہیں بتائی گئی. اتنا ہمارا ایمان ہے کہ اس دن ہوگا. روز قیامت کیا ہوگا, اس میں سے ایک کام یہ بھی ہوگا, لیکن کب ہوگا, کس حصے میں, یہ نہیں یہاں سے پتہ چلتا اس آیت کی روح سے. اور اسی موقع پر اذ, جب, یعنی یاد کرو وہ موقع جب کیا ہوا تھا, قال اللہ, اللہ تعالی کہے گا. کب کہے گا؟ قیامت کے دن. جب یہ سوال جواب ہوگا تو
تو اس وقت اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو خاص طور پر مخاطب کر کے بات کرے گا. کیا حال ہوگا نا، ذرا سوچئے. یا عیسیٰ ابن مریم، اے عیسیٰ ابن مریم، اذکر نعمتی، میری نعمت یاد کرو، علیکہ جو تجھ پر تھی. قیامت کے دن اللہ بندوں کو کیا یاد کرائے گا؟ نعمتیں، حتیٰ کہ پیغمبر کو بھی. اے عیسیٰ ابن مریم، میری نعمت یاد کرو، اور نعمتیں بھی مانا ہو سکتا ہے کیونکہ اسم جنس کے طرف، میری نعمتیں یاد کرو جو تم پر تھی. وہ کیا تھی؟ ان کی تفصیل آگے آ رہی ہے. وَعَلَى وَالِدَتِكَ، اور جو تیری والدہ پر تھی. اب جو نعمت والدہ پر تھی، اس کا حساب بیٹے سے کیوں لیا جا رہا ہے، بتائیں گے آپ؟ اس لیے کہ والدین پر جو نعمتیں ہوتی ہیں وہ اولاد پر بھی ہوتی ہیں، اولاد بھی ان کی حصہ دار ہوتی ہے نا. جس طرح اولاد والدین کے مال کی حصہ دار ہوتی ہے، وارث ہوتی ہے، حصی نعمتوں کی جس طرح وارث ہوتی ہے، اسی طرح باقی نعمتوں کی بھی وارث ہوتی ہے، حصہ دار ہوتی ہے. مثلا اگر والدین کو نیک نامی ملی تو کیا اولاد دنیا میں اس کو انجوائے نہیں کرتی، اس کا بینیفٹ نہیں لیتی یا لیتی؟ آپ سوچئے کہ جو کچھ آپ کے ماں باپ کے پاس تھا، اس کا کوئی فائدہ آپ کو ملا؟ ماں باپ نے تو محنت کی ہوتی، اولاد تو صرف اولاد ہونے کے ناطے فائدہ اٹھاتی. اس وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا جائے گا کس کے بارے میں؟ ان کی نعمتوں کے بارے میں، اور ان کی والدہ پر جو اللہ تعالیٰ نے انعام کیا تھا اس نعمت کے بارے میں بھی. اب دیکھیں نا کہ کچھ چیزیں تو انسان محنت سے حاصل کرتا ہے. کسی کے گھر میں پیدا ہونا، اس میں کیا محنت لگتی؟ سوچے نا کہ کوئی کسی کے گھر میں پیدا ہو جائے، کچھ بھی نہیں، یہ تو مفت کی نعمتیں ہیں نا. کہتے ہیں نا سونے کا چمچ منہ میں لے کے پیدا ہونا. اب کوئی کسی بادشاہ کے گھر پیدا ہو جائے تو؟ اسی طرح جس طرح اولاد ماں باپ کی دولت، ماں باپ کی نعمتیں اور سہولتیں جو ماں باپ کو ملی ہوتی ہیں اس میں شریک ہوتی ہے، تو بالکل اسی طرح اگر والدین کو اللہ نے کوئی خاص اعزاز دیا ہو تو اولاد اس میں بھی شریک ہوتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو دعا مانگتے ہیں، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی، کہ یا رب مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر کی اور میرے والدین پر کی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہمیں نہ صرف یہ کہ ان نعمتوں پر شکر گزار ہونا ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں، بلکہ ان نعمتوں کا بھی شکر ادا کرنا ہے جو اللہ نے ہمارے والدین پر کی اور پھر ان سے وہ ہماری طرف منتقل ہوئی. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں نا، وشکر لی ولی والدیک، میرے شکر گزار ہو اور اپنے والدین کے ہو. تو والدین کی شکر گزاری کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ان کو جو نعمتیں ملی اور ان کے واسطے سے ہمیں ملی، ان نعمتوں پر بھی شکر ادا کیا جائے. والدہ پر کیا کیا نعمتیں تھیں؟ حضرت مریم پر یاد ہے آپ کو، وہ قبول کر لی گئی تھی. فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وکفلها زکریا، یہ ساری ترتیب وار نعمتیں ہیں ان پر، ٹھیک ہے. اور کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی ھذا قالت ھو من عند اللہ، اور پھر صدقت بکلمات ربها وکتبہ، جیسے سورۃ التحریم میں آتا ہے کہ علمی نعمتیں، رزق کی نعمت، یعنی کھانے پینے کے علاوہ علم کی نعمت، کیونکہ علم کی نعمت کھانے پینے کی نعمت سے بھی بڑی نعمت، زیادہ اعلیٰ و افضل نعمت. انسان جھوٹا موٹا بھی کھا لے تو زندگی گزر سکتی ہے، لیکن جہالت کے ساتھ یہ زندگی بھی حرام ہے اور اگلی بھی. یعنی علم ہر نعمت سے بڑی نعمت ہے جو انسان کو ملی. تو حضرت مریم کو صرف یہ نہیں تھے کہ موسمی پھل ملتے تھے یا معجزاتی طور پر کھانا پینا ملتا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کو علم بھی ملتا تھا، علم کی غذا بھی ملی تھی جو روح کی غذا ہے. اور پھر اس سے آگے بڑھیے، ان کو عبادت کے مواقع عطا کیے. یہ جو عبادت کی توفیق ہوتی ہے اور اس کے لیے ماحول کا ملنا، کیا یہ اللہ کی نعمت نہیں؟ کہ پہلے ہیکل والے ان کو قبول نہیں کر رہے تھے، پھر ہیکل میں وہ قبول کر لی گئیں، اور پھر انہیں کیا کہا گیا؟ وسجدی ورکعی مر راکعین، کہ اجتماعی عبادت کے مواقع ان کو ملے، یعنی پورا ایک ماحول ملا ان کو عبادت کے لیے.
اکیلے اور تنہا کام کرنا کتنا مشکل ہے. آج کل آپ دیکھیں کہ پرندے مائگریشن کے لیے جیسے ایک تیار بیٹھے ہیں نا, تو فلاکس کے فلاکس آپ کو نظر آئیں گے. تو میں آج صبح سوچ رہی تھی کہ اگر ان میں سے کوئی ایک دو پرندے کہیں کہ ہم اپنے اس فلاک کے ساتھ نہیں رہتے, ہم اکیلے اکیلے کہیں اڑتے ہیں, الگ الگ ہی کہیں جاتے ہیں, تو ان کا حال کیا ہوگا؟ وہ اپنا الگ ہی کوئی رستہ بنائیں, سروائیو کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. تو یہ فطرت کے اندر ایک چیز ہے. بہت سی چیزوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے اندر ایک اجتماعیت ہے, ایک ٹیم ورک ہے, وہ اکٹھے رہتے ہیں, اکٹھے اڑتے ہیں. اور کبھی آپ نے غور کیا ہو تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پرندوں کا کوئی ایک فلاک کہیں بیٹھا ہوتا ہے, چن رہا ہوتا ہے دانا دن کا, اور جب کوئی ذرا سی بھی ان کو آہٹ محسوس ہوتی تو وہ ایک دم اڑتے ہیں, اور پھر اڑ کے اتنی تیزی کے ساتھ اوپر جاتے ہیں اور سب ایک ہی ڈائریکشن لیتے ہیں. اتنی حیرت ہوتی ہے کہ سب ایک ساتھ اٹھے اور ایک ساتھ ایک ڈائریکشن پکڑی اور ایک ساتھ جا کے کہیں بیٹھ گئے. یعنی کس قدر اجتماعیت ہے. کون ان کا لیڈر ہوتا ہے اس وقت جو انہیں گائیڈ کر رہا ہوتا ہے کہ ادھر کو مڑو اور ادھر آؤ, اور اگر ہمیں کوئی جگہ ایویکویٹ کرنی پڑے تو ہم چیخ چلا کے ایک دوسرے کو پکڑ پکڑ کے دھکیل دھکیل کے باہر نکالیں گے کہ ادھر کو مڑو ادھر کو چلو. صبح آپ کو اپنی سیٹس لگانی ہوتی ہیں یا لائن بنانی ہوتی ہے, تو بار بار یاد دہانی کرانی پڑتی ہے کہ صحیح جگہ بیٹھے. تو یہ ایک فطری شعور ہے نا جو اللہ نے ان کے اندر رکھا ہے. اور صرف وہ نہیں, آپ دیکھیں تمام پرندوں کے اندر اور باقی نسلوں کے اندر حیوانوں کی بھی یہ چیز موجود ہے. تو اجتماعیت میں بہت برکت ہے, اور سولو فلائٹ جو ہے یا اکیلی اڑان جو ہے وہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہوتی, کوئی بہت پسندیدہ چیز نہیں ہے. یہ بتا رہی ہیں کہ پرندوں کے اندر اتنی سینس ہوتی ہے کہ اگر کچھ پرندے زخمی ہو جائیں یا اڑ نہ سکے تو کچھ پرندے ان کے ساتھ رک جاتے ہیں اور پھر ان کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. ابھی ان کو ٹائم کسی نے بتایا کتنے بجے سب آ جانا. اصل میں اللہ تعالیٰ یہ ہمیں سکھانے کے لیے یہ سارے انتظام کیے ہیں, ورنہ ان کی اپنی زندگی کا تو کیا مقصد ہے؟ یہ سب کچھ ہمارے لیے پیدا کیا گیا نا. خلق لکم ما فی الارض جمیعا, تمہارے لیے پیدا کیا جو زمین میں سارے کا سارا, لیکن ہم ان کی طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھتے. بہرحال پھر اس کے بعد حضرت مریم پر کیا احسان ہوئے, کیا نعمتیں ہوئیں. آگے چل کے پھر بڑی ہوئیں, اللہ نے ان کو چن لیا تھا. یا مریم ان اللہ اصطفا کی, اللہ نے چن لیا تجھ کو. اصطفا کی اللہ نساء العالمین, جہان بھر کی عورتوں پہ تجھے چن لیا. اور پھر کیا ہوا, یعنی انہیں ایسا بیٹا دیا گیا کہ جس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی, بن باپ کے, بغیر کسی انسان کے تعلق کے, معجزہ, معجزاتی اولاد. پھر آپ دیکھیے کہ ان کی جو ولادت کا وقت تھا وہ اللہ نے کتنا آسان کر دیا, بالکل اکیلی تھی, پانی کا چشمہ جاری کر دیا, کھجوریں ٹپکا دی تھوڑی سی کوشش سے. یہ کیا کم معجزہ تھا؟ اور کیا تھا ان کے پاس, صدیقہ کہلائیں, اتنا بڑا ٹائٹل ان کو ملا. اور پھر یہ کہ جب ان پر بنی اسرائیل نے الزام لگایا تو بچے نے بول کے ماں کا دفاع کیا. جب ان سے کہا گیا تھا کہ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا, اور پھر اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام پنگھوڑے میں بول پڑے تھے اور انہوں نے اپنی ماں کا بھی دفاع کیا تھا. اب حضرت عائشہ کا بھی دفاع ہوا تھا, لیکن حضرت مریم کا جو دفاع ہے وہ بہت زبردست طریقے سے ہوا. ایسی نعمتیں دنیا میں کس عورت پر ہوئی ہوں گی؟ چار عورتوں کا ذکر ملتا ہے, لیکن بہرحال وہ ایک ایکسپشنل خاتون تھی. ان پر اللہ نے جو احسانات, انعامات اور اکرامات کیے, ان کا ذکر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا سورۃ التکاثر کے آخر میں آتا نا, ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, تم ضرور پوچھے جاؤ گے اس دن نعمتوں کے بارے میں. اللہ نعمتیں یاد کرا رہا ہے. کبھی ہم بھی تو اپنے اوپر جو بھی اللہ نے دیا اس کو یاد کر کے سوچیں, کیا حساب دیں گے قیامت کے دن, کتنے شکر گزار ہیں, شکر گزاری میں کیا کر رہے ہیں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں طویل قیام کرتے, اتنا لمبا کھڑے ہوتے کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے, تو لوگ کہتے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے, آپ کیوں اتنا لمبا قیام کرتے ہیں؟ تو آپ نے کیا فرمایا, افلا اکون عبدن شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, میں تو یہ شکرانے کے طور پہ کر رہا ہوں. تو وہ نعمتیں جو قیامت کے دن یاد کرائی جائیں گی, ذرا ہمیں دنیا میں خود ان کو یاد کر لینا چاہیے, اور یہیں بیٹھ کے ان کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے. اور شکر کتنی قسم کا ہوتا ہے, زبان سے ہوتا ہے, عمل سے ہوتا ہے, دل سے ہوتا ہے. تو دل کا شکر کیا ہوتا ہے؟ نعمتوں کا
اعتراف، نعمت کا اعتراف ہوتا ہے، اقرار ہوتا ہے، لیکن زیادہ بہتر لفظ اعتراف ہے، یعنی ماننا کہ واقعی یہ ہمیں ملا ہے. یہ شکر دل کا شکر ہے. زبان سے شکر کیا ہوتا ہے؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. تو زبان سے شکر کیا ہوتا ہے؟ تحدیث نعمت. اور ویسے بھی جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا ہے، ربی اوزینی ان اشکر نعمتک، زبان سے دعا مانگ رہے ہیں کہ یا رب شکر کی توفیق دے. اور عمل سے ذاتی اعمال یعنی عبادات کی پابندی بھی، اور اس کے علاوہ یعنی اللہ کی اطاعت کے سارے کام، ٹھیک ہے، یعنی اس کی اطاعت کرنا جو ہے، اور اس میں خاص طور پر سب سے اعلیٰ کام کیا ہے؟ نماز کی ادائیگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی یہی بات پتہ چلتی ہے کہ آپ نماز میں دیر تک کھڑے ہوتے تھے. طول القیام جو ہے نماز میں، یہ شکر کا اظہار ہے، یعنی اظہار شکر ہے، ٹھیک ہے. تو جس نے شکر ادا کر دیا تو وہ حساب سے بچ جائے گا نا، اور اگر شکر ادا نہیں کیا، الٹا ناشکری کی، کیا منہ دکھائیں گے قیامت کے دن؟ اصل قیامت کا معاملہ ہم نے بہت آسان سمجھ رکھا ہے. ہم سمجھتے ہیں بس ایسے ہی کوئی خواب سا ہے، وہ گزر جائے گا، جسے خواب دیکھ کے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں بس ختم ہو جائے گا. ذرا اس سین کو آپ غور کیجئے. اذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک. اب یہ جو نعمتیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ہوئی تھی، ان کا ذکر آتا ہے. پہلی نعمت، اذ ایدتک بروح القدس، جب میں نے تیری تائید کی تھی ساتھ روح پاک کے. روح القدس، کیا مراد ہے روح القدس سے؟ جبریل علیہ السلام، یعنی جبریل علیہ السلام کے ذریعے میں نے آپ کی تائید کی. اور جبریل علیہ السلام کو قدس کیوں کہا گیا، پاک روح کیوں کہا گیا ہے؟ کچھ معلوم ہے وجہ؟ جبریل وہی فرشتے ہیں نا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لاتے تھے. آپ دیکھیں کہ فرشتے ویسے بھی پاک مخلوق ہیں، اور پھر خاص طور پر جبریل علیہ السلام جو ہر عیب سے پاک تھے. قرآن پاک میں جبریل علیہ السلام کی کئی صفات بیان ہوئی ہیں، مثلا ذو مرت، ذی قوت عند ذی العرش مکین، اور قوی کی صفت بھی آتی ہے آپ کے لیے. تو جبریل علیہ السلام فرشتوں کے سردار ہیں. کسی بھی فرشتے کے ذریعے اللہ کی مدد آنا ایک انسان کے لیے بہت بڑا آنر ہے، لیکن فرشتوں کے سردار کے ذریعے روح القدس یعنی جبریل علیہ السلام کے ذریعے تائید کا کیا جانا، یہ بہت بڑی نعمت ہے جس کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے. دوسری نعمت، یہ دوسری خصوصیت جو عیسیٰ علیہ السلام کو نصیب ہوئی، وہ کیا تھی؟ تکلم الناس فی المہد وکہلا، تم کلام کرتے تھے لوگوں سے مہد میں یعنی پنگوڑے میں، جھولے میں، وکہلا اور ادھیڑ عمر میں. کہا جاتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جھولے میں بھی جو کلام کیا تھا وہ بہت فصیح اور بلیغ کلام تھا. اس کلام کی کچھ جھلکیاں ہمیں قرآن پاک میں ملتی ہیں کہ وہ کیا بولے تھے. اس کو آپ زیادہ بہتر طور پر اس وقت سمجھ سکیں گے جب آپ چھوٹے بچوں کے بولنے کو آبزرو کریں کہ بچے کس طرح بولنا سیکھتے ہیں، اور شروع میں جب بولتے ہیں تو کیا بولتے ہیں اور کیسے بولتے ہیں. بچے کس طرح بولنا سیکھتے ہیں، کیسے زبان سیکھتے ہیں؟ توتلی زبان ہوتی ہے، غیر مربوط جملے بولتے ہیں، آدھا آدھا لفظ بولتے ہیں، توڑ پھوڑ کے بولتے ہیں، بعض اوقات بالکل بے معنی قسم کی باتیں کرتے ہیں. عام بچوں کا حال یہ. لیکن اسی عمر میں جب باقی بچے یہ کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام نے فصیح و بلیغ کلام کیا. یہ بہت بڑی نعمت تھی ان پر. پھر آپ دیکھیے کہ جب بڑے بھی ہوئے تھے، مثلا روایات میں آتا ہے کہ جب آپ 12 سال کی عمر میں تھے تو تورات کی عبارت اتنی فر فر پڑتے تھے کہ یہود کے بڑے بڑے علماء دنگ رہ جاتے تھے کہ یہ کس طرح تورات پڑھ رہے ہیں. وکہلن، اور ادھیڑ عمر میں. اب ادھیڑ عمر میں تو سب باتیں کرتے ہیں، پھر ان کی خاص بات کیا ہے؟ یعنی بچپن میں تو چلو سمجھ میں آیا کہ یہ معجزہ تھا ان کا، لیکن بڑی عمر میں جا کر بولنا، جو زور کلام ان کو نصیب ہوا اور جس طرح وہ واعظ کرتے تھے اور جس طرح وہ سپیچ ڈیلیور کرتے تھے، وہ دلوں کے اندر اتر جانے والی تھی. یعنی خاص طور پر جو انداز خطابت ان کو نصیب ہوا تھا وہ بہت زبردست تھا، اس لیے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے.
آپ دیکھیے کہ بڑی عمر میں سب باتیں کرتے ہیں نا کہولت میں، کیا سب کی باتیں ایک جیسی ہوتی ہیں؟ سب ایک طرف بولتے ہیں یا فرق ہوتا ہے؟ فرق ہوتا ہے نا. کچھ لوگ اپنی گفتگو میں بہت واضح ہوتے ہیں، بہت اچھی طرح بات کرنا جانتے ہیں، بہت اچھی طرح سمجھانا جانتے ہیں، بہت اچھی طرح کمیونیکیٹ کرنا جانتے ہیں، ایکسپریس کرنا جانتے ہیں، اپنے جذبات اور خیالات اور احساسات کو صحیح طور پر ایکسپریس کرنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام ہے کسی پر، تو اس کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے. تو کلم الناس، تم لوگوں سے کلام کرتے تھے. اب بعض لوگ کلام نہیں کر سکتے، بات نہیں کر سکتے، یہ بھی ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہے کہ آپ اپنی بات دوسرے کو پہنچا سکیں، کنوے کر سکیں، کمیونیکیٹ کر سکیں اور سمجھا سکیں اور بول سکیں. کیونکہ بعض اوقات آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ بول نہیں سکتے. بعض اوقات بولنا کچھ چاہتے ہیں اور بولتے کچھ اور ہیں، اور کیا کرتے ہیں ہم؟ بعض اوقات بولنے کے بعد کہتے ہیں کاش یہ نہ بولتے، اور بعض اوقات موضوع سے ہٹ کے بات کرتے ہیں، سوال کچھ ہوتا ہے اور جواب کچھ اور دیتے ہیں. تو یہ سب چیز کیا ہے؟ دراصل ہے تو بولنا، لیکن اس طرح بولنا نہیں جس طرح اللہ تعالیٰ کچھ خاص لوگوں کو بولنے کی صلاحیت دیتا ہے عام لوگوں سے ہٹ کر. تو یہ بھی اللہ کا احسان اور نعمت ہوتی ہے، اور اس پر بھی شکر ادا کرنا ضروری ہے، نہ کہ فخر کہ کوئی اس کو اپنا ذاتی کمال سمجھ لے. اللہ نہ دے تو کوئی کیا کر سکتا ہے؟ اللہ نہ چاہے تو کوئی ایک لفظ نہیں بول سکتا. ٹھیک ہے. تو تکلم الناس فی المہد وکہلا، اور کہولت کی عمر جو ہوتی ہے یہ 30 سے 40 سال کی عمر تک کے لیے استعمال ہوتا ہے لفظ. اگلی نعمت، وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَتَ، اور جب میں نے سکھائی تجھ کو کتاب اور حکمت، وَالتَّوْرَاتَ وَالْإِنْجِيلَ، اور تورات اور انجیل. یہاں پر کتاب سے مراد کتابت بھی لی گئی ہے، یعنی کتابت کیا؟ لکھنا، یعنی لکھنا سکھایا. یعنی بعض نے اس سے کتاب بول کے کتاب لکھنا مراد لیا، اور پھر کتابوں کو پڑھنا، جاننا. اور جیسے کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ 12 سال کی عمر میں تورات کو بہت زبردست طریقے سے پڑھتے تھے. والحکمہ، اور حکمہ جو ہے علم اور فہم، رشد، عقل، یعنی بہت سمجھداری عطا کی تھی، بہت حکمت عطا کی تھی. والتورات والانجیل، اور تورات اور انجیل عطا کی. انجیل تو آپ پر نازل ہوئی تھی، اور تورات جو آپ سے پہلے آئی، اور چونکہ آپ بنی اسرائیل کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجے گئے اس لیے آپ کو تورات کی تعلیم بھی دی گئی. اب آپ دیکھیے کہ ان صفات کو ذرا سامنے رکھتے جائیے اور ایک شخصیت کی تصویر بناتے جائیے، کیسی کیسی خوبیاں دی اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو. بچپن میں بولے، کہولت میں زبردست کمیونیکیشن سکلز، لکھنا بھی جانتے تھے، بہت سمجھدار، زبردست وزڈم والے، تورات بھی جانتے اور انجیل بھی جانتے تھے، ہائیلی ایجوکیٹڈ. اس دور میں جو لکھنا اور پڑھنا جانے اور پھر آسمانی کتابوں کا ماہر ہو اور انتہائی سمجھدار ہو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مزید کچھ کام. اگلی نعمتیں، وَإِسْتَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ، اور جب تم بناتے تھے مٹی سے كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ، پرندے کی شکل کی مانند. یعنی صرف لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، کاریگری بھی جانتے تھے، اور سکلز بھی آتی تھی، اور ان میں خاص طور پر مٹی سے پرندوں کی شکل کے جانور بنانا. اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کائنڈ آف اسٹیچوز بناتے تھے، کیا ان کے لیے جائز تھا؟ بِإِذْنِ، اللہ کے حکم سے. اصل چیز اللہ کا حکم ہے، اگر وہ کہے یہ بناؤ تو ہمیں بنانا ہے، اور اگر کہے رک جاؤ تو ہمیں رک جانا ہے. یہی اصل میں اطاعت ہے اور یہی اسلام ہے. فَتَنْفُخُ فِيهَا، پھر تم پھونک مارتے تھے اس میں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ پھونک کی بھی تاثیر تھی. فَتَكُونَ طَيْرًا بِإِذْنِ، تو وہ اڑتا پرندہ ہو جاتا تھا میرے اذن سے، پرندہ بن جاتا تھا میرے اذن سے، یعنی اڑنے لگتا تھا، لیکن بِإِذْنِ، اللہ کے اذن سے. اب دیکھیے کہ بچوں کے بہت سے ایسے کھلونے بنانے کی کوشش کی گئی نا کہ جو ہوا میں اڑ سکیں، لیکن صحیح طور پہ کامیابی نہیں ہوئی. اگر کوئی ایسی چیز بنائی بھی گئی تو یہاں سے اڑتی وہاں جا گرتی. ان انسانی بنائی ہوئی مشینیں جو ہیں،
لیکن یہاں عیسیٰ علیہ السلام کو اتنی زبردست ٹیکنالوجی دی گئی کہ وہ اللہ کے اذن سے مٹی سے پرندے بنا کے ان کے اندر صرف پھونک مارتے اور پھونک مارتے پرندہ اڑنے لگتا، یعنی ان کی پھونک میں بہت تاثیر تھی. وَتُبْرِئُ الْأَكْمَحَ، اور تم تندرست کرتے تھے اکمہ کو. اکمہ کون ہوتا ہے؟ ایک مادرزاد اندھا، یعنی جو بغیر نظر کے پیدا ہوا ہو. کچھ لوگ تو ہوتے ہیں نا پیدا ہونے کے بعد بڑے ہو کر نابینا ہوتے ہیں، اور کچھ ہوتے ہیں جو ماں کے پیٹ سے ہی پیدائشی نابینا پیدا ہوتے ہیں. تو وہ پیدائشی طور پر نابینا لوگوں کو دیکھنے کے قابل بنا دیتے، اور سورۃ آل عمران میں بھی تفصیلات ان چیزوں کی گزری ہیں. والابرص، اور برس والے کو، بِإِذْنِ، میرے اذن سے. اب یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر چیز کے بعد بِإِذْنِ کا لفظ آ رہا ہے. اگلی نعمت، وَإِسْتُخْرِجُ الْمَوْتَى، اور جب تم نکالتے تھے مردوں کو، کہاں سے؟ قبر سے. قبر سے نکال کے کھڑا کر دیتے. آپ کسی قبرستان کے پاس سے گزر رہے ہوتے تو کسی بھی قبر کے پاس جا کے کہتے کہ جو اس میں مردہ وہ باہر نکلا ہے، مردہ زندہ ہو کے باہر آ جاتا تھا. اور سورۃ آل عمران میں کیا آتا ہے؟ احیی الموتیٰ. احیی الموتیٰ ہو تو قبل از دفن ہے، اور اگر اخرج الموتیٰ ہو تو بعد از دفن. یعنی دونوں طرح کے مردوں کو، نئے مرے ہوئے کو بھی اور پرانے مرے ہوئے، دونوں طرح کے مردوں کو وہ زندہ کر سکتے تھے. اگلی نعمت، وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ، اور جب میں نے روک کر رکھا تھا بنی اسرائیل کو تجھ سے. کیا چاہتے تھے بنی اسرائیل؟ ان کو مار دینا چاہتے تھے، اور بارہا انہوں نے کوششیں کی، اور آخری بار اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا ہی لیا. وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کیونکہ انہوں نے آپ کے قتل کا ارادہ کیا تھا. اور واضح طور پہ بتا دیا گیا کہ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ. تو یہ ہے كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ. اس جئتہم بالبینات، جب تم لائے ان کے پاس کھلی نشانیاں. بینات، واضح نشانیاں، حسی بھی مانوی بھی. لیکن بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ فقال الذین کفروا منہم، تو بنی اسرائیل میں سے جن لوگوں نے انکار کیا وہ کہنے لگے، ان ہذا، نہیں ہے یہ، الا، مگر، سحر مبین، جادو کھلم کھلا. یہ معجزات نہیں بلکہ کیا ہے؟ جادوگری ہے. اب آپ خود سوچئے کہ ان کے دلوں پر کیسی مہر لگی ہوگی کہ اتنے بڑے بڑے معجزات دیکھ کے بھی کہا کہ ہم نہیں مانتے، یہ تو کھلا جادو. تو اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ جنہیں نہیں ماننا ہوتا ان کے سامنے آپ ہر دلیل لا کے رکھیں، جتنا چاہیں سمجھائیں، وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے، وہ نہیں مانتے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوا، آنکھوں پہ پردہ ہے. معجزات دیکھ کے کیا کہتے ہیں؟ ان ھذا الا سحر مبین، کہ یہ تو کھلا جادو ہے. اور اس طرح انہوں نے ان کو جھٹلا دیا. اذن، اجازت، اللہ کا امر، اللہ کی طرف سے کام کرنے کی پرمیشن ایک طرح سے. واس اوحیت الی الحواریین، اور جب میں نے وحی کی حواریوں کی طرف. وحی کیا ہوتی ہے؟ علوم القرآن سے، قرآن کریم اور اس کے مباحث سے، وحی کا باب پیج 22 پر. وحی کا مطلب ہوتا ہے خفیہ اشارہ، انسپریشن جس کو ہم کہتے ہیں نا. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ، جب میں نے وحی کی حواریوں کی طرف. اور یہ جو اشارہ ہوتا ہے خفیہ، یہ دو طرح سے ہوتا ہے، ایک شرعی ہوتا ہے اور ایک کونی ہوتا ہے. شرعی وحی کیا ہوتی ہے؟ جو فرشتے کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کو پیغمبر بنانے کے لیے اس پر وحی کرتا ہے، جیسے تمام انبیاء کی طرف، رسل کی طرف وحی آئی، ٹھیک ہے. اور دوسری قسم کی وحی، جس کو ہم عام زبان میں الہام یا القاء کہتے ہیں، اور اس کی مثال بھی قرآن پاک میں موجود ہے. مثلا ام موسیٰ کی طرف وحی آئی تھی، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، کہ ہم نے ام موسیٰ کو وحی کی، یعنی ان کے دل میں یہ خیال ڈالا، الہام کیا ان کو کہ تم کیا کرو، اس بچے کو دودھ پلاؤ اور پھر اس کو ٹوکری میں ڈال کے سمندر میں بہا دو. سورۃ القصص آیت 7. پھر اسی طرح یہ الہام جو ہے، یہ پرندوں کے اندر بھی ہوتا ہے، شہد کی مکھی کے اندر بھی. قرآن پاک میں آتا ہے سورۃ النحل میں، وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا، کہ تیرے رب نے وہی نازل کی کس کی طرف؟ شہد کی مکھی کی طرف. کیا کہا اس میں؟
کہ تم پہاڑوں میں اپنے گھر بنا لو اور اس کے علاوہ مختلف درختوں وغیرہ پر. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے حواریوں کو وحی کی. یہ کون سی وحی تھی؟ جیسے وحی حضرت عیسیٰ کو کی تھی یا کوئی اور تھی؟ دوسری وحی تھی. اس بات میں ویسے اختلاف ہے. بعض کا کہنا یہ ہے کہ یہاں حواریوں سے مراد وہ لوگ ہیں جن کی طرف باقاعدہ وحی ہوئی تھی, جیسے کسی بھی رسول کے بعد نبی آتے ہیں جو اسی کی شریعت کو لے کے چلتے ہیں. لیکن راجح قول یہی ہے کہ یہ وحی اسی طرح تھی جیسے اللہ تعالیٰ کسی بھی بندے کے دل میں ایک الہام کرتا ہے یا ایک بات القا کرتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ صرف ان کی طرف یہ وحی نہیں ہوتی, بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی ایجادات ہوئی ہیں دنیا میں, جتنے بھی انوینشنز ہوئی ہیں, ان سب کے پیچھے بھی ایک طرح سے اللہ کی خاص تائید اور مدد تھی اور وحی تھی. لیکن یہ وحی کون سی ہوگی؟ کونی. جس اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کام کرنا سکھایا ہے, ہر چیز اللہ کے حکم کی پیروی کر رہی ہے, کائنات کا ذرہ ذرہ, جیسے ابھی ہم پرندوں کی بات کر رہے تھے تو وہ ایک ڈائریکشن پہ اڑتے ہیں یا ایک سردیوں میں کہیں رہتے ہیں, گرمیوں میں کہیں اور جاتے ہیں, اور اسی طرح بہت سے جو کام کرتے ہیں, تو ان کو کون گائیڈ کرتا ہے؟ شہد کی مکھی کو کون گائیڈ کرتا ہے؟ اس کی تو آنکھیں اتنی چھوٹی ہوتی ہیں کہ اسے پھولوں کا رنگ بھی پتہ نہیں نظر آتا یا نہیں, تو وہ مختلف پھولوں پہ کیسے جا کے بیٹھتی, کیسے رس چوستی, پھر واپس اپنے گھر کیسے پہنچتی ہے جبکہ بعض اوقات دور دور تک نکلتی ہے رس چوسنے کے لیے. تو یہ سب کچھ کون سکھاتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. اور سکھانے کا یہ عمل کیا کہلاتا ہے؟ وحی. کہ اللہ تعالیٰ دل میں ڈالتا ہے, اللہ تعالیٰ راہ دکھاتا ہے. خلق کل شیئن ثم ہدا. اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کو راستہ دکھایا. اسی طرح کوے نے آ کر جب قبر کھودی تھی قابیل کے سامنے, کوے کو کس نے سکھایا تھا قبر کھودنا؟ یا وہاں کس نے بھیجا تھا کہ جاؤ قابیل کے پاس جا کے یہ کرو؟ وہ جو آرڈر تھا اس کوے کو اللہ کی طرف سے, وہ بھی کیا تھا؟ ایک طرح سے الہام تھا, جو وحی کونی کی قسم کا ہے. تو یہ اللہ تعالی کی خاص رحمت ہوتی ہے کہ وہ جب بندوں کو کسی چیز سے نوازنا چاہتا ہے تو بعض اوقات ان کے دل میں وہ خیال ڈال دیتا ہے. اب دیکھیں کہ آپ نے بھی زندگی میں کئی اچھے کام کیے ہوں گے, تو آپ کو کہاں سے خیال آیا؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ ایک غلط رستے پہ جا رہے ہوتے ہیں تو ایک دم اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں خیال ڈالتا ہے, آپ اپنا رستہ بدل کے دوسری طرف کو نکل جاتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ اسی طرح یہ جتنے بھی ایجادات ہیں یہ کیا ہیں؟ یہ الہام ہوتا ہے نا. اچھا, کیونکہ کسی ایک شخص کو وہ سجھائی دے رہی ہوتی ہے بات, جبکہ باقی لوگوں کا دھیان ادھر نہیں ہوتا. اب وہ جو ایک کو خیال آیا ایک کام کا, وہ کہیں ذاتی اس کے اندر کوئی چیز نہیں تھی, وہ دراصل اللہ کی طرف سے ایک خیال ڈالا گیا اس کے دل میں. بہرحال, تو یہاں حواریوں کے دل میں اللہ نے خیال ڈالا. اب آپ دیکھیے کہ حواری کس کو کہتے ہیں؟ حواریین کس کی جمع ہے؟ حواری کی. حواری کا لفظ کس سے نکلا؟ روٹ کیا ہے اس کا؟ ہے واورے, حور سے. اسی سے لفظ حور بھی نکلا ہے. تو حور کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سفیدی. تو حواری سفیدی والے. بعض کہتے ہیں کہ ان کے رنگ سفید تھے, گورے تھے, اور بعض کہتے ہیں کہ ان کے دل صاف تھے. تو ہر نبی کے جو خالص خاص دوست ہوتے ہیں, خاص ساتھی, کہ جو صرف ظاہر سے نہیں دل سے بھی اس کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ خالص ساتھی جو دل سے بھی ساتھ ہوتے ہیں ان کو حواری کہتے ہیں. اور جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کے حواری ہوتے ہیں, اور آپ کے حواری کون تھے؟ اور ان میں سے خاص کس کو آپ اپنا حواری کہا؟ حضرت زبیر کو. حضرت زبیر کو آپ نے اپنا حواری کہا. تو حواریوں کو حواری کیوں کہا گیا؟ جیسے صحابہ کو آپ کے اصحاب کو صحابہ کہا گیا, تو اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے اصحاب کو حواری کہا گیا, کیونکہ وہ آپ کے مخلص ساتھی تھے جو ظاہر سے بھی اور دل سے بھی آپ کے ساتھ تھے. تو وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ, اور جب ہم نے وحی کی حواریوں کی طرف, کیا؟ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي, کہ ایمان لاؤ میرے ساتھ اور میرے رسول کے ساتھ. اور رسول سے مراد یہاں کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کسی بھی نیک کام کی توفیق دراصل اللہ کی طرف سے ہوتی.
اور یہ توفیق اللہ کس کو دیتا ہے؟ ایک کو دیتا ہے, دوسرے کو کیوں نہیں دیتا؟ اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ طلب اور چاہت کا فرق ہوتا ہے. اب بنی اسرائیل میں بہت سے بنی اسرائیل تھے, لیکن اس میں سے 12 لوگوں کو یہ توفیق ہوئی اور باقیوں کو نہیں. 12 لوگ حواری کہلائے کیونکہ ان کے دل صاف تھے, وہ سچے تھے. تو سچائی انسان کو دنیا اور آخرت میں فائدہ دیتی, اور یہ بالکل ایک یقینی بات ہے. تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ جس چیز کے لیے آپ خالص ہو جائیں, جس چیز کے لیے آپ سچے ہو جائیں اور اپنے ساتھ سچے ہو جائیں, خالص ہو جائیں, اللہ تعالیٰ اس چیز کو آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے, اس کے لیے راستہ بنا دیتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ بندے کو اس کے شوق اور اس کے جذبے اور اس کی طلب کے مطابق دیتا ہے. تو ان لوگوں کو جو اللہ نے توفیق دی ایمان لانے کی کہ مجھ پر ایمان لاؤ اور میرے رسول پر, قالو آمنا, وہ فوراً مان گئے, کہنے لگے ہم ایمان لائے. تو یہ جو کہتے ہیں نا لوگ کہ ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے مہر لگا دی, بھئی یہ سوچو کہ کیوں لگائی ان پر, ان پر مہر لگا دی, سب پر کیوں نہیں لگائی اور انہی پر کیوں لگائی؟ کیا اللہ بندوں پہ ظلم کرنے والا ہے؟ نہیں. عموماً لوگ اعتراض کرتے ہیں نا, کس بات پہ؟ جب وہ یہ آیت قرآن پاک میں پڑھتے ہیں کہ ختم اللہ علی قلوبہم, تو وہ کہتے ہیں یہ بےچارے تو بڑے معذور ہیں, کیونکہ اللہ نے ہی نہیں چاہا کہ یہ ہدایت پائیں, اور اس میں ان لوگوں کا تو کوئی قصور نہیں, چونکہ اللہ نے مہر لگا دی اس لیے یہ سیدھے رستے پہ نہیں آ رہے, ایمان نہیں لا رہے. کفر کی بات ہے نا وہاں, ختم اللہ کہہ کے کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ کافروں کے بارے میں. یہاں اس کے برعکس کون ہے؟ ایمان والے. ان کے دلوں پہ مہر کیوں ہے اور یہ ایمان کیوں لا رہے ہیں؟ فرق کس چیز کا ہے؟ فرق اخلاص کا ہے, اخلاص کا, چاہت کا ہے, طلب کا ہے, سچائی کا ہے. اور اس سورت کا آخری پیغام بھی یہی ہے کہ قیامت کے دن یوم ینفع الصادقین صدقہم, اس دن سچوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی, جسے دنیا میں سچائی فائدہ دیتی ہے. اور سچائی کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ بندے کو نیکی کی توفیق دے دیتا ہے, نیکی کے رستے پر آسان کر دیتا ہے. تو یہاں آپ دیکھیے کہ جب حواریوں سے کہا گیا کہ ایمان لاؤ, تو کہنے لگے آمنا, کوئی کمپلیکس ہی نہیں, ہم ایمان لائے. وشہد, اور تم گواہ رہنا. کس کو کہہ رہے ہیں؟ اللہ کو, یا پھر عیسیٰ علیہ السلام کو, کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی گواہ رہے, یا پھر اللہ تعالیٰ آپ گواہ رہیے. کس بات پر گواہ؟ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ, کہ بے شک ہم مسلمان ہیں, آپ ہمارے اسلام پر گواہ رہیں. تو کیا اللہ تعالیٰ کو کسی بات پہ گواہ بنایا جا سکتا ہے؟ بنایا جا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر لوگوں سے پہلے پوچھا کہ کیا میں نے پیغام پہنچا دیا؟ لوگوں نے کہا بالکل پہنچا دیا. تو اس پر آپ نے کس کو گواہ بنایا؟ اللہ تعالیٰ کو. اللہم اشہد, اللہ تو گواہ رہنا. کیا اللہ کو گواہ بنا سکتے ہیں؟ سوال یہ ہے. جیسے یہ حجت الوداع کی بات بالکل درست ہے, اللہ گواہ ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے جب اپنی بیٹی کا نکاح کیا تھا, کس سے؟ موسیٰ علیہ السلام سے. تو کیا کہا تھا؟ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہے. اسی طرح صبح شام کی دعا میں آپ پڑھتے ہیں اللہم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملۃ عرشک و ملائکتک و جمیع خلقک بانک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک. تو اس میں بھی اللہ کو گواہ بنایا جاتا ہے. اللہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں کہ تو ایک ہے اور تیرے ساتھ کوئی اور شریک نہیں. یعنی ایسا کرنا درست ہے, کسی بھی بات پر اللہ کو گواہ ٹھہرانا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہر وقت دیکھتا ہے, اور گواہ کون ہوتا ہے؟ جو اس موقع کو دیکھ رہا ہو. اور انہوں نے کس پر گواہ بنایا؟ اپنے اسلام پر, کہ ہم مسلمان ہیں. کیا معنی ہے مسلمان ہونے کا؟ کہ ہم فرما بردار ہیں. اب آپ دیکھیے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا تھا ایمان لاؤ, انہوں نے کہا ہم ایمان لائے, اور پھر کہا آپ گواہ رہیے ہم مسلمان ہیں. یہ کیوں نہیں کہا آپ گواہ رہیے ہم مومن ہیں؟ میرا سوال یہ ہے کہ انہوں نے کہا آمنا, ہم ایمان لائے, تو جو ایمان لائے وہ کیا کہلاتا ہے؟ مومن. تو پھر انہیں کہنا چاہیے تھا کہ آپ گواہ رہیے ہم مومن ہیں. انہوں نے کیوں کہا آپ گواہ رہیے ہم مسلم ہیں؟ میرا سمپل سوال آپ سے یہ ہے کہ اسلام اور ایمان کا فرق بتائیے مجھے.
یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے یا نہیں؟ کبھی نہیں کنفیوژن پیدا ہوئی آپ کے دل میں کہ اسلام اور ایمان، کبھی ہم کہتے ہیں ہم مسلم ہیں، کبھی کہتے ہیں ہم مومن ہیں، تو ہم کیا ہیں؟ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، فرق کیا ہے دونوں میں؟ اور یہ پہلے انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے، پھر کہا ہم مسلمان ہیں، پہلے کہا ہم مومن ہیں، پھر کہا ہم مسلم ہیں، دونوں میں فرق کیا ہے؟ اسلام کا لفظ جب اکیلے بولا جاتا ہے ایمان اس میں شامل ہوتا ہے، اور ایمان کا لفظ جب الگ بولا جاتا ہے تو اسلام اس میں شامل ہوتا ہے. مثلاً اگر کوئی کہے میں مومن ہوں تو اٹس انڈرسٹوڈ کہ وہ مسلم بھی ہے، اور اگر کوئی بولتا ہے میں مسلم ہوں تو انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ مومن بھی ہے. ہر مومن مسلمان ہوتا ہے اور ہر مسلم مومن ہوتا ہے جب الگ الگ بولا جائے، اور اگر دونوں ساتھ ساتھ آئیں، اکٹھے آئیں، تو ایمان اندر کی کیفیت اور اسلام ظاہری کیفیت کا نام ہوتا ہے. سمجھے؟ ایمان دل میں اور اسلام ظاہر میں، اگر یہ دونوں ساتھ ساتھ آئیں، جمع ہوں. وہ جیسے سورۃ الحجرات میں آتا ہے نا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، ان سے کہو کہ نہیں بلکہ تم اسلام لائے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف منافقین سے کہہ رہے ہو، کہ ظاہراً بس تم ظاہری کام کر رہے. تو اسلام کیا ہے؟ یعنی اگر یہ دونوں ساتھ آئیں، یعنی ایک ہی جگہ پر، جیسے یہاں ہیں کہ اپنے آپ کو مومن بھی کہا پھر مسلم کہا، تو مومن کہا کہ ہم دل سے اسلام لائیں، اور مسلم اپنے آپ کو اسی جملے میں کہا کہ ہماری ظاہری اطاعت بھی اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگی. اور اگر کہیں صرف ایمان کا ذکر آ رہا ہو تو پھر اس میں اسلام شامل ہے، کیونکہ دل، زبان اور جوارح سب ساتھ شامل ہیں. ٹھیک ہے؟ اور اگر کوئی کہے میں مسلمان ہوں تو پھر انڈرسٹوڈ ہے کہ اس کا ایمان بھی ہے، تب وہ مسلمان ہے، کیونکہ ایمان کے بغیر کوئی مسلمان ہو نہیں سکتا. چلیے آگے چلتے. اس قال الحواریون، جب کہا حواریوں نے، یا عیسی ابن مریم، اے عیسی ابن مریم. حواری بھی بنی اسرائیل میں سے تھے نا، اس لیے عیسی علیہ السلام کو نام سے پکار رہے ہیں، یا عیسی ابن مریم. صحابہ کرام کی اس کی اجازت نہیں تھی کہ وہ یا محمد کہہ کے پکارے، یا محمد کہہ کے صرف بدو لوگ، گمار لوگ پکارتے تھے. جو سمجھدار صحابہ تھے وہ آپ کو کبھی بھی نام سے نہیں بلاتے تھے. تو یہاں پر حواری کہتے ہیں یا عیسی ابن مریم، پورا نام لے رہے ہیں، یا موسیٰ کی طرح خالی ایک حصہ بھی نہیں، یعنی جو پورا نام لے تو وہ نسبتاً ہلکا ہے بنسبت اس کے کہ صرف ایک لفظ سے پکارا جا رہا. هل یستطیع ربک، کیا استطاعت رکھتا ہے تیرا رب؟ یہاں استطاعت کا جو معنی ہے، یا تو ارادہ ہے کہ کیا ارادہ رکھتا ہے تیرا رب، کس بات کا؟ اَن يُنَزِّلَ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِّنَ السَّمَاءِ، کہ اتارے ہم پر آسمان سے ایک خوان. مائدہ، مائدہ کسی لفظ سے سورت کا نام المائدہ ہے. مائدہ کھانے کو بھی کہتے ہیں اور اس دسترخوان کو بھی کہتے ہیں جس پر کھانا چنا جائے، یعنی جیسے ڈائننگ ٹیبل ہوتی ہے، یا بڑا ٹرے ہوتا ہے، خوان ہوتا ہے، یا کوئی کپڑا بچھایا جاتا ہے جس پر کھانا لگایا جاتا ہے. تو یہاں پر مراد ہے کھانا، یا کھانے کا خوان، یعنی لگا لگایا ٹیبل یا ٹرے. کیا ارادہ رکھتا ہے تیرا رب کہ آسمان سے ہمارے لیے کھانا اتارے یا دسترخوان اتارے؟ ایک اور معنی اس کا کیا گیا ہے، یستطیع بمانا یتیعو، کیا تیرا رب یہ بات مانے گا؟ کیونکہ استطاعت یہاں لفظی معنوں میں نہیں آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی استطاعت میں تو سب کچھ ہے، اللہ کیا نہیں کر سکتا؟ اللہ تعالیٰ تو سب کچھ کر سکتا ہے. تو ایک معنی کیا ہے، کیا اللہ ارادہ رکھتا ہے، اور دوسرا معنی کیا، کیا اللہ مانے گا، یعنی ہماری بات مانے گا اگر ہم مطالبہ کریں کہ وہ آسمان سے ایک خوان اتارے تو اتارے گا؟ اور اگر یہ کہا جائے کہ انہوں نے استطاعت کو استطاعتی کے معنی میں کہا تھا کہ استطاعت رکھتا ہے، تو یہ اللہ کی قدرت میں شک نہیں تھا بلکہ اس کی تفصیل جاننے کا ایک شوق تھا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا، رب ارینی کیف تحیی الموتا، قال اولم تؤمن، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تمہارا ایمان نہیں، قال بلا، بولے کیوں نہیں، ایمان ہے، ولکن لیطمئن قلبی،
تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے. تو یہاں یہ جو کہہ رہے ہیں حل یستطیع ربو کا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ انہیں شک تھا کہ اللہ تعالیٰ استطاعت نہیں رکھتا, بلکہ کیا تھا, اطمینان مزید چاہتے تھے. اور یہ اطمینان مزید جو ہے یہ اکثر ہم دیکھتے ہیں, مثلا زکریہ علیہ السلام کو جب خوشخبری ملی تھی بیٹے کی تو انہوں نے کیا کہا تھا, انا یکون لی ولد, میرا بیٹا کہاں سے ہو سکتا ہے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, کالا کذالک اللہ, اللہ ایسے ہی کرتا ہے جو چاہے کرتا ہے. کالا اجال لی آیا, کہ میرے لیے نشانی مقرر کر. یہ کیوں کہا تھا, کیا یقین نہیں تھا انہیں, پھر کیوں نشانی مانگ رہے تھے؟ اطمینان قلب کے لیے, کیونکہ انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, حیران کن حد تک, کہ کیسے ہو سکتا ہے. وکانت امراتی آخرا وقد بلغت من الکبر عتیہ, تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, خلقتک من قبل ولم تک شیئا, اس سے زیادہ حیران کن بات کہ تم کچھ بھی نہ تھے اور میں نے تجھے پیدا کیا. تو یہاں استطاعت کے پھر کیا معنی ہوئے, نمبر ایک ارادہ, نمبر دو اطاعت, اور نمبر تین اطمینان قلب کی خاطر. یہ معنی میں آئے گا, یعنی اس کی مراد اس سے یہ ہے, لفظی ترجمہ نہیں اس کا آپ یوں کریں گے. حل یستطیع ربو کا, یہ بالکل ایسے ہی نا کہ جیسے آپ اگر کسی سے کوئی ڈیمانڈ کرنا چاہیں تو ایک تو آپ کسی کو آرڈر کریں یہ کریں, ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ مجھے ایک فیور دے سکتے ہیں. تو جب آپ کہتے ہیں کہ مجھے فیور دے سکتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو شک ہے کہ سکتے نہیں ہیں. یعنی عام طور پر یہ ایک انداز خطاب بھی ہوتا ہے کہ کیا آپ ہمارے لیے یہ کر سکتے ہیں. تو یہاں استطاعت اپنے لٹرل میننگ میں نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو حل یستطیع ربو کا ان ینزل علینا مائدۃ من السماء, کیا تیرا رب ارادہ رکھتا ہے اتارے گا ہم پر ایک خانہ آسمان سے. قال, کہا کس نے, عیسیٰ علیہ السلام نے, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. یہ کس قسم کا تم مطالبہ کر رہے ہو, اللہ سے ڈرو اور اس طرح کا سوال مت کرو. ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو, اللہ پر ایمان رکھتے ہو, اس کی تقدیر پر راضی ہو. اچھا, اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایمان والوں کے لیے تقویٰ لازم ہے. اتقوا اللہ ان کنتم مومنین, اگر مومن ہو تو پھر لازمی طور پر تمہیں کیا کرنا ہوگا, تقویٰ اختیار کرنا ہوگا. تو کیوں کہا کہ تقویٰ اختیار کرو, اللہ سے ڈرو, خدا کا خوف کرو. یہ بھی بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے بعض اوقات بچے آپ سے کوئی ایسا ناجائز مطالبہ کریں جو بہت آپ اپریشیٹ نہیں کرتے, تو آپ جواب میں کیا کہتے ہیں, خدا سے ڈرو, خدا کا خوف کرو, ایسی بڑی بڑی باتیں مت کرو. قالو, انہوں نے کہا, نریدو, ہم چاہتے ہیں, ان نحکل منہا, کہ ہم اس سے کھائیں. اب دیکھیں بنی اسرائیل نے بھی کھانے کی بات کی تھی, انہیں کہا گیا تھا حتتن, کہو, انہوں نے کیا کہا, ہنتتن, جب اس بستی میں داخل ہونے کو کہا. اور یہ بھی چونکہ ہیں تو بنی اسرائیل میں سے ہی, تو یہ بھی اپنے پیغمبر سے سب سے پہلے کیا مطالبہ کرتے ہیں, کھانے کا, پہلے کھانے کی بات. قالو نریدو ان نحکل منہا, ہم چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں, کچھ کھانا چاہتے ہیں, آسمانی رزق. اور دوسرا مقصد ہمارا یہ ہے, وَتَطْمَئِنَّ قُلُوبُنَا, کہ ہمارے دل مطمئن ہو جائیں, ہر طرح کے شک اور اضطراب سے پاک ہو جائیں, ہمارے دل ٹھہر جائیں. اور تیسری بات, وَنَعْلَمَ أَن قَدْ صَدَقْتَنَا, اور ہم جان لیں کہ تو نے ہم سے سچ کہا تھا, تم بالکل سچے ہو, تمہاری صداقت واضح ہو جائے, یعنی ایک معجزہ ہو جائے گا یہ. اور چوتھی بات, وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ, اور ہم ہو جائیں اس پر شاہدین میں سے, گواہوں میں سے, کہ ہاں بھائی واقعی ہم نے آسمان سے ایک کھانا اترتے دیکھا اور پھر ہم سب نے کھایا اور پھر ہم اس کو آگے بھی بتائیں اور پھر دوسرے لوگ ہماری گواہی سے مطمئن ہوں اور وہ بھی ایمان لے آئیں. تو شاہد کون ہوتا ہے اور شہداء کون ہوتے ہیں, گواہی دینے والے. کس مقصد کے لیے, یعنی سچائی کی گواہی دینے والے. کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم پہلے کھا لیں, پھر ہمیں اطمینان ہو جائے, پھر ہم تیری تصدیق کریں اور پھر ہم اسے آگے بھی پہنچائیں, شاہدین میں سے ہو جائیں. کیونکہ کوئی بھی چیز جو آپ نے صرف سنی ہو وہ اور طرح ہوتی ہے, اور جو آپ نے دیکھی ہو بالکل اور طرح ہوتی ہے. سننے اور دیکھنے میں بڑا فرق ہوتا ہے, یا نہیں؟ حدیث بھی ہے اس پر, لیس الخبر
کل معائنہ، لیس الخبر کل معائنہ، کیا مطلب ہے؟ خبر معائنے کی طرح نہیں ہوتی. معائنہ کیا ہوتا ہے؟ آنکھوں دیکھنا. مثلا آپ کسی کو سنتے ہیں یا کسی کے بارے میں سنتے ہیں یا کسی کی آواز سنتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ذہن میں اس کے بارے میں ایک امیج بن جاتا ہے. لیکن جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو اکثر 99.9% وہ امیج ٹوٹ جاتا ہے، وہ فرق ہوتا ہے، امیج مختلف ہوتا ہے، ہو وہ وہی نہیں ہوتا. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ سننے اور دیکھنے میں فرق ہوتا ہے. ایک وہ علم ہوتا ہے جو صرف سن کے حاصل کیا جاتا ہے، اور ایک وہ علم ہوتا ہے جو سننے کے ساتھ دیکھ کے حاصل کیا جاتا ہے. تو یہاں یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کو مانتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اگر کوئی معجزہ آپ لے آئیں گے اور ہم اس کو دیکھ لیں گے تو پھر ہمارا اطمینان زیادہ ہو جائے گا. اور جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، ربی ارنی کیف تحیی الموتی، میں دیکھنا چاہتا ہوں. الٹیمیٹلی اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ تو انہوں نے کہا ونکون علیہا من الشاہدین، کہ ہم شاہدین میں شامل ہو جائیں گے، گواہ بن جائیں گے اس کے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بیسیکلی ایک نشانی کا مطالبہ کیا تھا، اور اس نشانی میں کھانے پینے کی بات بھی شامل تھی، یعنی وہ روحانی غذا بھی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ جسمانی غذا بھی، ایمانی غذا بھی. قال عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم نے کہا، حواریوں کی فرمائش پر عیسی علیہ السلام نے دعا کی، کیا کہا؟ اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیة منک ورزقنا وانت خیر الرازقین. عیسی ابن مریم نے کہا، اللہم، اے اللہ. اللہم اصل میں کیا تھا؟ یا اللہ. حرف ندا کی جگہ دو میم آخر میں بڑھا دیے گئے، پیچھے بھی آپ کو سورۃ آل عمران میں وضاحت کی گئی تھی. اللہم ربنا، اے ہمارے رب. اللہ، اللہ تعالی کا ذاتی نام ہے، اور رب، رب کون سا نام ہے؟ صفاتی. تو انہوں نے دو طرح کے ناموں سے پکارا. انہوں نے، عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالی کو دو ناموں سے پکارا، اللہم ربنا. عام طور پر ہم دعا مانگتے ہیں تو یا کہتے ہیں اللہم، یا پھر کہتے ہیں ربنا، اور انہوں نے دونوں استعمال کیے، تو یہ زیادہ اچھا ہے. تو اللہم ربنا انزل علینا مائدہ. اب آپ دیکھیں جس طرح انہوں نے مطالبہ کیا تھا، بالکل انہی کے الفاظ دہرائے، انزل علینا مائدہ من السماء تکون لنا، اور اس کی وجہ کیا بتائی؟ کہ ہو جائے ہمارے لیے وہ دن جس دن یہ مائدہ اترے، عیدن، عید کا. عید کا لفظ جو ہے عاد آیا، اردو سے نکلا ہے، لوٹ لوٹ کے آنے والی چیز، بار بار آنے والی، کیونکہ عید ہر سال آتی ہے، پلٹ پلٹ کے آتی، اور اس کے آنے کا انتظار بھی ہوتا ہے. اور عید جو ہے وہ اصطلاح میں خوشی کے دن کے لیے استعمال کرتے ہیں، کہ وہ دن ہمارے لیے خوشی کا دن بن جائے، ایک یادگار دن بن جائے. لأولنا، ہمارے پہلوں کے لیے، یعنی اس دور کے لوگوں کے لیے. اول سے مراد فرسٹ جنریشن، جس کے سامنے یہ چیز آئے. وآخرنا، اور بعد کی جنریشنز کے لیے، بعد کے لوگوں کے لیے. سب خوشی منائیں اور اس دن کو یاد رکھیں. وآیت منکا، اور ایک نشانی تیری طرف سے. آیت یعنی علامت، منکا تیری طرف سے، یعنی تیری قدرت کی نشانی. ورزقنا، اور رزق دے ہم کو، یعنی عطا کر ہم کو. رزق کس کو کہتے ہیں؟ عطا، بخشش کو. وانت خیر الرازقین، اور تو سب سے بہترین ہے رزق دینے والوں میں، کیفیت کے اعتبار سے بھی اور کمیت کے اعتبار سے بھی. وللہ المثل الاعلی، اللہ کے لیے ہے اعلی مثال. تو اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام خود مختار نہیں ہوتے، معجزے لانا ان کا ذاتی کام نہیں ہوتا، بلکہ وہ اللہ کے اذن سے لاتے ہیں. پیچھے آپ دیکھیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بہت سے معجزات کا ذکر ہوا، نعمتوں کا ذکر ہوا، اور یہاں پر جب ایک اور مطالبہ قوم نے کیا تو اس کے لیے اللہ سے دعا کی. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ کہ وہ جو پیچھے سب کام کرتے تھے، مردوں کو زندہ کرنا وغیرہ وغیرہ، وہ اللہ ہی کے اذن سے تھے. جیسے یہاں وہ اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ اتاریے، وہ اپنی طاقت سے لانے کا دعویٰ نہیں کرتے،
تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا، قال اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انی منزلہا علیکم، بے شک میں اس کو نازل کرنے والا ہوں تم پر، کس کو؟ مائدہ کو، فمن یکفر، تو جو کفر کرے گا، جس نے انکار کیا، کس سے؟ اس خان کے اترنے کے بعد، یعنی اس کے معجزہ ہونے سے، بعد، اس کے بعد، منکم، تم میں سے، فانی، تو بے شک میں، اعذبہ، عذاب دوں گا اس کو، عذابن، ایسا عذاب، لا اعذبہ، نہیں میں عذاب دوں گا اس کو، احدم من العالمین، کسی ایک کو بھی جہان والوں میں سے، یعنی ایسا عذاب جہان والوں میں سے میں کسی دوسرے کو نہیں دوں گا جیسا میں اس کو دوں گا جو اس خان کے اترنے کے بعد پھر اس کو جھٹلائے اور اس کا انکار کرے۔ اتنی سخت سزا کیوں سنائی گئی کہ ایسی سزا کسی کو بھی نہیں دوں گا جو اس معجزے کے بعد انکار کرے؟ اس کی کیا وجہ؟ یعنی کفر کی بھی سزا ہے، انکار کرنے کا عذاب ہے، لیکن اس نشانی یا اس معجزے کے انکار پر جو اتنی بڑی سزا کہی گئی، اس کی کیا وجہ ہے؟ یعنی ایک تو یہ کہ پہلے انہوں نے خود وعدہ کیا کہ یہ آئے ہمارے پاس تو ہم یہ بھی کریں گے، یہ بھی، یہ بھی، یعنی ان کے بہت سے وعدے تھے پیچھے۔ فرمایا کہ اگر آیا اور تم نے پھر اس کا انکار کیا اور وعدے پورے نہ کیے تو ان وعدہ خلافیوں پر پھر سخت سزا ملے گی۔ دوسری بات یہ ہے، انہوں نے آسمان سے رزق اتارنے کے لیے کہا تھا جبکہ زمین ہمارے لیے یہ سارے رزق ہر روز نکال رہی ہے نا، تو جو کچھ زمین سے نکلتا ہے وہ بھی دراصل کس کا ہے؟ اللہ کا ہے۔ کبھی آپ غور تو کریں کہ کوئی ایک پھل یا دانا بھی جو زمین سے نکلتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ کتنا بڑا کمال ہے، کتنی بڑی قدرت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی۔ کبھی آپ غور تو کیجئے، کسی ایک پھل کو بھی سوچیں، تربوز ہی آپ دیکھ لیں، خربوزے کو دیکھ لیں۔ تربوز عام طور پر ایسے علاقوں میں اگتا ہے جہاں پر بارشیں کم ہوتی ہیں، ڈیزرٹ والے ایریاز۔ اب آپ دیکھیں کہ وہ نکلتا ہے اور پھر اس کے اندر کلر اور اس کے اندر جوس اور اس کے اندر خوشبو اور اس کی جو تاثیر ہے، حیرت انگیز ہے۔ یعنی گرم جگہوں پر اگ رہا ہے لیکن انسان کی گرمی دور کرتا ہے۔ وہ اگر زمین کھودیں آپ تو کہاں تھی وہ ساری چیزیں جو اس میں جمع ہو گئی، وہ کہاں سے آئیں؟ یہ بھی تو اللہ ہی دے رہا ہے، تو یہ غیب کے پردے سے دے رہا ہے نا، ایک سبب سے دے رہا ہے۔ تو انہوں نے بے سبب چیز مانگی تھی، ورنہ یہ سارے معجزے ہیں جو زمین پہ بکھرے ہوئے ہیں اگر انسان اپنی آنکھیں کھولے۔ ایک ایک رزق، ایک ایک چیز معجزہ ہے، لیکن انہوں نے چونکہ یہ کہا تھا کہ ہمیں آسمان سے بغیر کسی واسطے، سبب، ذریعے کے ڈائریکٹ ملے اور اوپر سے اتر کے آئے ہمارے پاس، تو اس پر کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم ایسا چاہتے ہو تو ایسا بھی ہو جائے گا، لیکن اگر اس کے بعد تم نے انکار کیا تو پھر شدید پکڑ ہے تمہاری۔ یعنی غیب پر اگر تم نے یقین نہ کیا تو پھر تمہارے ساتھ یہ سب ہوگا۔ اب یہاں ایک سوال رہ جاتا ہے کہ کیا واقعی یہ اترا بھی تھا یا نہیں؟ اس کے بارے میں علماء میں اختلاف ہے۔ بعض یہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں اترا تھا، کیونکہ وہ ڈر گئے تھے کہ اچھا پھر اس کے بعد تو بہت شامت آئے گی، تو اس لیے انہوں نے پھر مطالبہ وڈرا کر لیا، لیکن اس کی بھی کوئی دلیل نہیں۔ بعض یہ کہتے ہیں کہ اترا تھا، جیسے بعض روایات بھی پیش کی جاتی ہیں کہ یہ خان اترا اور اس کے بعد انہوں نے وہی کیا جو کرنا تھا، انکار کیا اور ان کو سور بنا دیا گیا۔ جیسے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو دسترخوان آسمان سے اتارا گیا اس میں روٹی اور گوشت تھا، انہیں یہ حکم دیا گیا کہ اس میں خیانت نہ کریں گے اور نہ کل کے لیے ذخیرہ کریں گے۔ پھر ان لوگوں نے خیانت بھی کی اور کل کے لیے بھی اٹھا رکھا، لہذا انہیں بندر اور سور بنایا گیا۔ اور بعض اسرائیلی روایات جو ہیں ان میں بہت طویل قصے آتے ہیں، پوری ڈسکرپشن دی ہوئی ہے، بعض تفاسیر اگر آپ پڑھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس میں ایسا ایسا نقشہ کھینچا گیا اس خان کا کہ اس کے سات لیئرز تھیں، ایک میں پنیر تھا، ایک میں گوشت تھا، ایک میں یہ تھا، اور پھر اتنا بڑا تھا اور اس میں یہ بھی چیز شامل تھی، یہ بھی، یعنی پورے ایک ڈائننگ ٹیبل کا نقشہ ملتا ہے۔ لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے ہمارے لیے کیا ہے، نہ تصدیق نہ تکذیب، خاموشی، کیونکہ کوئی واضح دلیل نہ ادھر ہے نہ ادھر، یعنی کوئی صحیح دلیل نہ ادھر کی ہے نہ ادھر کی ہے۔ راجہ قول کے لیے صحیح حدیث یا صحیح روایت چاہیے۔ اسرائیلی روایات کے بارے میں عمومی حکم کیا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نہ ان کی تصدیق کرنی چاہیے اور نہ ہی ان کی
تکذیب. یہ ہمیں اجازت دی گئی حدیث عن بنی اسرائیل ولا حرج, روایت کر سکتے ہیں, لیکن پچھلی کتابوں کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ہمیں ایمان لاؤ, لیکن اس وقت جس حالت میں ہے وہ, مثلا اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی یہ تورات ہے, تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ تصدیق کرنی ہوگی کہ تورات ہی ہے؟ نہیں, ہمیں نہیں معلوم کہ واقعی اس میں سے کتنا حصہ اصل ہے اور کتنا شامل کر لیا گیا ہے. خاموشی, یعنی اس کے کانٹینٹ پہ خاموشی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.